أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میری پیاری بہنوں ایک اچھی بات کے ساتھ اچھی بات یہ ہے کہ کیا نہیں کرنا چاہیے کرنا یہ نہیں چاہیے کہ جب ہم بڑے میاں بیوی کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں یا کوئی بڑے بیٹھے ہوتے ہیں بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے پاس جو تین ایجز بچے بیٹھے ہوتے ہیں بیٹیاں بیٹے بیٹھے ہوتے ہیں یا کوئی ادر بچے ہوتے ہیں جو بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو سائڈ پہ کر دینا چاہیے بڑے پیار کے ساتھ یہ نہیں کہ دبا کے کرنا چاہیے بڑے پیار سے کرنا چاہیے کیونکہ کوئی بچے بات ہوتی ہے بچوں کو بتانے والی ہوتی ہے کوئی نہیں بتانے والی ہوتی ہے تو بچے جو من کے سچے ہوتے ہیں بچے صاف دل ہوتے ہیں تو وہ اکثر اوقات وہ بچے دوسروں کو بات ہمارے رشتہ دار کوئی آئیں جن کو یہ بات نہیں بتانی ہوتی تو وہ ان کو بتا دیتے ہیں یا پھر نہیں بھی بتاتے تو وہ اپنے دماغ پہ اس کا اثر لے لیتے ہیں وہ عمر سے زیادہ بڑے ہو جاتے ہیں اور بڑوں میں بیٹھنے کی کوشش کرتے ہیں بڑوں کی بات میں وہ جیسے کہتے ہیں ٹانگ لڑانے کی بات کرتے ہیں بڑوں سے پہلے بول پڑتے ہیں تو یہ ہماری کچھ غلطیوں کی وجہ سے ایسا میری بہن بھائی ہوتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو ذرا اچھے طریقے کے ساتھ ان کو اپنی باتوں میں نہیں لے کے آتے کیونکہ بچے عمر سے زیادہ بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ باتیں بڑی بڑی کرنے لگ جاتے ہیں اسی طرح ہمارے بچوں کی تربیت خراب ہو جاتی ہے تو اپنے بچوں کو ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کو جب ہم کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں میاں بیوی کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں بڑے کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں بچوں کو پیار کے ساتھ علیحدہ کر دیتے ہیں سائڈ پہ بات کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی اچھی بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور بچوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے ہمارے بچوں کو اللہ تعالیٰ ہمارے مستقبل کا سہارا بنائے مالک اپنے حبیب کا صدقہ کر کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھی اچھی بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانہ الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو میری بہنیں میرے بھائیوں اچھی بات سنو اس کے کمنٹ ضرور کیا کرو اس کو شیئر کیا کرو صدقہ جاریہ ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صدقہ جاریہ کرنے والا اچھا انسان بنائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ